اعلی پولیس کی جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائی، پولیس نے ارباب عرف بابی ڈکیت گینگ کو گرفتار کر لیا، سامان کے قبضے سے نقدی اور اسلحہ بھی برامد کیا گیا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے رانا وحید سے۔ جی رانا وحید، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی میں بالکل اس وقت موجود ہوں تھانہ مانامالا میں، جہاں پہ آج پولیس ڈی ایس پی صاحب نے بہت بڑی گینگ کو گرفتار کیا گیا ہے۔ ڈی پی او شیخوپورہ کی ہدایت کے مطابق ڈی ایس پی صفدرآباد خالد محمود صاحب نے اپنی ٹیم کے ہمراہ بہت بڑی گینگ کو گرفتار کیا ہے۔ آئیے ان سے اس بات پوچھتے ہیں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، جب میں نے یہ چارج سنبھالا تو ماناوالا میں ہماری واردات ہو رہی تھی جو لنکس روڈ اور مین روڈ پہ، تو اس سلسلے میں ڈی پی او صاحب کی ہدایت پہ میں نے ایس ایچ او کو یہ ذمہ لگایا کہ ان کو سرکوب کرنا چاہیے، سرکوبی کا بندوبست کریں۔ تو اس سلسلے میں پھر یہ ہماری ٹیم نے بڑا اچھا کام کیا اور یہ جو ارباب اور بابی کہیں گے ان کو اریسٹ کیا۔ یہ سات اس کے ممبر ہیں، ایک جو ہے وہ مفرور ہے، چھ اریسٹ ہیں اور ان کی قبضے سے ہم نے مال مسروقہ 2,63,000 روپے وہ برآمد کیے، نقد 2 تولے سونا، جو بالیاں تھیں انہوں نے عورتوں کی دروائی تھیں رکشے سے وہ برآمد کی، اور پسٹل برآمد کی ان کے قبضے سے، 2 موٹر سائیکل برآمد کیے جو انہوں نے لوٹے تھے، اور 1 LCD جو کہ انہوں نے گھر کی واردات کی تھی وہ برآمد کیے ہیں۔ تو یہ الحمدللہ ہمارا بڑا اچھا کام ہے، اس سے اب واردات ہماری ختم تو نہیں کہہ سکتے لیکن کم ضرور ہوگی۔ جی پولیس کا کہنا ہے کہ انشاءاللہ آئندہ بھی ایسا کوئی بھی کینگ ہوگا تو۔ جی بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے۔